अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद इरफान, अफ़ान हेल्थ सेंटर रायवन से। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अक्सर पेशेंट हमारे पास आते हैं और बहुत सारी रिपोर्ट्स का पलंदा हमारे सामने ला के रख देते हैं और उनकी रिपोर्ट्स देखने के बाद पता चलता है कि रिपोर्ट्स सारी ठीक हैं, वो मेल की हों या फ़ीमेल की, लेकिन उसके बावजूद भी कपल को बेबी कंसीविंग के लिए प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो आज हम इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर देखेंगे कि ऐसे कौन से मसाइल हैं कि जिनको अगर हम नज़रअंदाज कर दें तब भी बेबी कंसीव नहीं होता, आया कि हमारी रिपोर्ट्स ठीक हों। तो सबसे पहले जो बात है, अगर आपकी रिपोर्ट सीमन की रिपोर्ट ठीक है, उसमें टोटल काउंट ठीक है, आपकी एक्टिव स्पर्म भी आपके ग्राफ से ऊपर हैं, इस तरह फीमेल्स के एग्स भी बन रहे हैं और उसका पीरियड्स भी ठीक हैं, तो कौन से ऐसे अवामल है जो बेबी कंसीविंग के अंदर बैरियर का काम कर रहे हैं। तो आज की इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात जो मेल के अंदर आ जाती है वो वेरिकोसील है, जिसके बारे में एक मैं रिपोर्ट जो अपनी एक वीडियो है वो तफसीली तौर पे अपलोड कर चुका हूँ अपने चैनल के ऊपर। इसके बारे में आप उस वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि वेरिकोसील किस तरह से एक मेल के अंदर प्रेगनेंसी की कंसीविंग को रोकता है। दूसरा जो अहम और बहुत ही अहम नुक्ता है वो ये है कि आपका लाइफस्टाइल, आपकी डेली की वर्किंग क्या है। 2 दिन पहले ही मेरे पास एक पेशेंट आया और उसकी रिपोर्ट्स जो थी वो ठीक थी, एक्टिव स्पर्म भी ठीक थे, उसके अंदर पस भी नहीं आ रही थी और उसकी टोटल काउंट भी ठीक थी, उसकी मिसेस की रिपोर्ट भी ठीक थी, लेकिन उसका जो लाइफस्टाइल था, काम करना था, उसका डेली का वर्किंग, वो एक टेलर का काम करता था और वो आलमोस्ट 12 से 14 घंटे एक ही सीट पे बैठ के काम करता रहता था। होता क्या है, होता कुछ यूँ है कि इंसानी जिस्म के अंदर अल्लाह वहदहु ला शरीक ने ये जो हमारे टेस्टिकल्स रखे ना, ये जिस्म के अंदर नहीं रखे, ये जिस्म के बाहर रखे हैं, क्योंकि इसके अंदर स्पर्म की प्रोडक्शन होती है और स्पर्म की जो प्रोडक्शन है ना, उसको एक ख़ास टेम्परेचर की ज़रूरत होती है। क्योंकि जो टेलर होता है, दर्जी होता है, वो इतना लॉन्ग टाइम अगर बैठा रहता है तो वहाँ पे हीट जनरेट होनी शुरू हो जाती है, जो वेरिकोसील का भी एक मौजब बन जाती है। अगर वेरिकोसील ना भी हो तब भी आपके टेस्टिकल्स के अंदर हीट जनरेट होना शुरू हो जाती है और आपके स्पर्म बनते तो हैं लेकिन वो डेड हो जाते हैं। तो अगर आप इस तरह की वर्किंग करते हैं कि आपको ज़्यादा देर बैठना पड़ता है चेयर के ऊपर और आपकी वर्किंग इस तरह की है, तो आपको चाहिए कि कम से कम, जैसे अल्लाह वहदहु ला शरीक ने नमाज़ का हुक्म दिया है, तो अगर नमाज के लिए आप उठते हैं तो ये आपका ये वाला मसला जो आपको ज़्यादा देर बैठने की वजह से होता है जनरेटिंग का, तो ये कम हो सकता है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप नमाज की तरफ नहीं जाते तो आपको ज़रूरी तौर पे ये चाहिए कि कम से कम 2 से 3 घंटे बाद, 2.5 घंटे बाद आप उठें, थोड़ी चहलकदमी करें और कोशिश करें कि आप जीन्स वगैरह, अगर आप खसूसी तौर पे टेलरिंग का काम या कोई ऐसा काम करते हैं जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा सीट पे बैठना पड़ता है, तो खसूसी तौर पे 2 से 3 घंटे बाद आप लाजमी उठें और 15 से 20 मिनट की वॉक करें, ताकि आपकी जो ब्लड की सर्कुलेशन है वो इक्वल रहे और आपके जो टेस्टिकल्स का टेम्परेचर है वो भी इक्वल रहे। उसके बाद अगर हम देखते हैं, मतलब इसमें टेलर के साथ ड्राइवर हजरात भी आ जाते हैं जो कि लॉन्ग रूट पे गाड़ियाँ चलाते हैं, उनको भी चाहिए कि इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। अगर उनको भी बेबी कंसीविंग के मतलब इश्यूज़ हैं और उनकी रिपोर्ट्स ठीक आ रही हैं तो उनको भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनकी जो ये फील्ड है, उनका जो डेली वर्क है वो इसके अंदर असरअंदाज हो रहा है और आपके टेस्टिकल्स के अंदर हीट जनरेट करके आपके स्पर्म को मारने का वजह बन रहा है। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो अगर आपकी रिपोर्ट ठीक है तब आपको अपना हार्मोन लेवल चेक करवाना चाहिए। बाज़ औक़ात आपके हार्मोन्स की इम्बैलेंस होने की वजह से भी बेबी कंसीविंग के अंदर मसाइल पैदा हो सकते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो अगर आपकी रिपोर्ट्स ठीक हैं, स्पर्म ठीक हैं, तो पस का होना भी एक बहुत बड़ी वजह है आपकी बेबी कंसीविंग के अंदर। अगर आपके सीमन के अंदर पस आ रही है किसी वजह से, आपके सीमन डक्ट के अंदर कोई उसमें इन्फेक्शन हो गया है या आपकी किसी और जगह पे इन्फेक्शन की वजह से आपके स्पर्म के अंदर पस आ रही है, तो पस भी आपकी रिपोर्ट की जो क्वालिटी है, जो आपके स्पर्म की क्वालिटी है, उसको डैमेज करने का बहुत बड़ा मौजिब है। तो आप अगर आपकी पस सेल आ रहे हैं तो पस सेल की वजह को ढूंढते हुए उसको ख़त्म करने की कोशिश करें, इंशाल्लाह बेबी कंसीविंग के अंदर आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। उसके बाद अगर हम देखें तो आपका जो इन्वायरमेंट है, जो इन्वायरमेंट फैक्टर है, वो इसमें बहुत ज़्यादा वजह बनता है बेबी कंसीविंग के अंदर। मिसाल के तौर पे अगर आप ऐसी फैक्ट्री के अंदर काम करते हैं जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है,
آپ وہاں پہ ٹمپریچر آپ کے جسم کو انہینس کرتا ہے اور آپ کا ٹمپریچر بہت زیادہ جسم کا بڑھ جاتا ہے، تب بھی آپ کی جو ٹیسٹیکلز کے ہیں اس کے اندر آپ کی جو سپرم ہے اس کو ڈیڈ کرنے کا آپ کا یہ جو ورک ہے، آپ کی ڈیلی ورکنگ ہے، یہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے۔ تو کم از کم اگر آپ اتنی زیادہ ٹمپریچر کے اندر کام کرتے ہیں تو آپ کے کام کی روٹین کو بدلیے، اگر آپ کو بیبی کنسیونگ کے اندر کوئی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو۔ اس سے آگے اگر ہم چلیں تو جینیٹک ایفیکٹس بھی ہو سکتے ہیں، آپ کو وراثت میں اندر کوئی ایسی مرض ملی ہے جسے ٹی بی ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ کی فیملی کے اندر ٹی بی کے جمس چل رہے ہیں تو اس کا پراپر طور پہ آپ کو ٹیسٹ کروانا چاہیے، ان کے اندر ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو رپورٹس کے اندر ہمیں جو سیمن کی انالیسس کی رپورٹ ہے اس کے اندر ہمیں جو سپرم کی کاؤنٹ ٹھیک نظر آ رہی ہوتی ہے، اس کی کوانٹٹی ٹھیک ہوتی ہے، بٹ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ آپ کی رپورٹ کی جو کوالٹی ہے آپ کے سپرم کی وہ ٹھیک نہیں ہوتی، تو اس کے لیے آپ کو جو سپرم فنکشن ٹیسٹ ہے اس کی طرف جانا چاہیے۔ آپ کے سپرم کی جو آپ کا فنکشن ہے، کیا فنکشنل طور پہ آپ کے جو سپرم ہے کوانٹٹی تو ٹھیک ہے، کیا ان کی کوالٹی بھی ٹھیک ہے، اس کو چیک کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کو بھی اگر آپ کی رپورٹس ٹھیک ہیں اور بیبی کنسیو نہیں ہو رہا تو آپ کو اس کی طرف بھی جانا چاہیے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں تو بعض اوقات جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ اس کو جو آپ جینیٹک ایفیکٹس کے دیکھ رہے ہیں، اگر اس کو ہم میڈیکلی ایفیکٹس بھی کہہ سکتے ہیں، میڈیکلی ڈس آرڈر بھی کہہ سکتے ہیں، جیسے موسٹلی لوگ میرے پاس آتے ہیں اور وہ اپنے ہرنیا کا آپریشن کروا چکے ہوتے ہیں، تو ان کے اندر موسٹلی جو سپرم کے ڈیڈ ہونے کی شکایت ہے نا بہت زیادہ ہے۔ تو کائنڈلی اگر آپ کو کوئی ٹیسٹیکلز کے متعلق کوئی ایشو بن جاتا ہے تو کوشش کریں، حتی الامکان آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ میڈیسن کے تھرو حل ہو جائے۔ ٹیسٹیکلز کے اگینسٹ آپ آپریشن کی طرف نہ جایا کریں، یہ بہت بڑی وجہ ہے، کیونکہ یہاں پہ وینز بہت زیادہ باریک ہوتی ہیں، آپ کے جو یہاں پہ ٹیسٹوسٹرون ہارمونز کی وینز ہیں جس کے ذریعے وہ ٹریول کرتے ہیں، آپ کے ٹیسٹیکلز کے اندر آتے ہیں اور پھر سپرم کی پروڈکشن کا سلسلہ چلتا ہے۔ تو اگر آپ ٹیسٹیکلز کے متعلق کوئی بھی آپریٹ کروا لیتے ہیں تو آپ کو یہ جان لینا چاہیے کہ آپ کی بے اولادی کے بے اولاد ہونے کے آپ کے چانس بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں، اس لیے کوشش کریں، حتی الامکان کوشش ہو کہ آپ اپنے ٹیسٹیکلز کے متعلق کسی بھی قسم کے آپریشن کی طرف نہ جائیں۔ آپ کو ہرنیا ہے اس کی کوشش کریں میڈیسن لے لیں۔ بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ جوانی کے اندر لوگ لڑکے جب کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں بال لگ جاتی ہے، تو بال لگنے سے بھی اگر وہاں پہ چوٹ ہے تو اس کو فوری طور پہ اس کا آپ میڈیسن کھا کے اس کو حل کروانے کی کوشش کریں، کیونکہ میرے پاس بعض اوقات ایک دو کیسز آئے ہیں اس طرح کے کہ انہوں نے وہاں جب بال لگی تب اگنور کر گیا، لیکن اس کے بعد اس کو یہ کینسر کی طرف لے کے چلا گیا، اور جب اس کو آپریٹ کروایا تو اس کے بعد ان کے جو اولاد پیدا کرنے والا سین تھا وہ سارا آف ہو گیا۔ تو اس بات کو بڑا بغور دیکھیے، اگر آپ جوانی کے اندر ہیں اور کرکٹ والا کھیلتے ہیں یا کسی بھی وجہ سے آپ کے ٹیسٹیکلز کے اوپر چوٹ لگ جاتی ہے تو کوشش کریں اس کو فی الفور اس کا ٹریٹمنٹ لیں، ڈوپلر الٹراساؤنڈ کرواتے رہیں یا اپنے باقی سکیننگ کروا کے اس مسئلے کو کلیئر کروائے، یہاں تک کہ اللہ نہ کرے آپ کو آپریشن کی طرف جانا پڑے۔ یہ بہت بڑا ایفیکٹ ہے اور میرے پاس اس طرح کے کیسز آتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد جو بہت ضروری اور اہم بات ہے وہ آپ کا ڈپریشن ہے۔ آپ کو اگر آپ کی رپورٹس ٹھیک ہیں اور آپ اس کے باوجود بھی بیبی کنسیونگ کے اندر ایشو آ رہا ہے تو اس کی ایک وجہ ڈپریشن بھی ہو سکتا ہے۔ تو ڈپریشن کو دور کرنے کے لیے بہت سارے عوامل ہیں، بہت ساری ایکسرسائزز ہیں، ان سب کو اڈاپٹ کریے، اور اگر آپ کو جنون کوئی بہت بڑا ڈپریشن کا کوئی پریشانی کا معاملہ ہے تو اس کو حل کرنے کی کوشش کریے، کیونکہ اگر ڈپریشن میں ہیں آپ کی جو کپل ہے اس کے درمیان کو ہم آہنگی بہترین طریقے سے نہیں ہے تب بھی بیبی کنسیونگ کے اندر مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ جہاں پہ دوا کا پورا ذکر ہے وہاں پہ دعا بہت ضروری ہے، اور یہاں پہ میں ایک حدیث آپ کے ساتھ کوٹ کرنا چاہتا ہوں کہ نبی علیہ السلام کی ایک صحابی سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور دعا کے متعلق پوچھا کہ میں دعا کرتا ہوں تو اس میں اللہ کے نبی علیہ السلام میں آپ کے اوپر کتنا درود بھیجوں۔ تو میرے بھائیو یہ بڑی قابل غور بات ہے، وہ لوگ جن کے ہاں بیبی کنسیو نہیں ہو رہا، رپورٹیں ٹھیک ہیں، مسائل نہیں ہیں، لیکن پھر بھی بیبی کنسیو نہیں ہے، ان کے لیے یہ بڑی اہم چیز ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ وہ پوچھتے ہیں کہ میں دعا میں درود کتنا پڑھوں، تو آپ نے فرمایا کہ کیا پوچھتے ہیں کہ 1/3 پڑھ لیا کروں، آپ نے فرمایا کہ ہاں ٹھیک ہے لیکن اس سے بھی زیادہ کر لو تو بہتر ہے۔ آپ نے پھر کہا جی میں ہاف دعا اور ہاف درود پڑھ لیا کروں، آپ نے فرمایا ہاں یہ بھی ٹھیک ہے لیکن اس سے بھی بہتر ہے اگر چلے جاؤ تو۔ آپ نے کہا جی میں 3/3 درود پاک آپ کے ذات کے اوپر پڑھ لیا کروں اور 1/3 اپنی ذات کے لیے دعا مانگ لوں تو کیسا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں یہ بھی ٹھیک ہے لیکن اس سے بھی زیادہ کر لو تو بھی اور
بھی بہتر ہے۔ تو سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں سارا ہی آپ کے اوپر درود پڑھا کروں گا، میں اپنی لیے دعا نہیں مانگوں گا۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم ایسا کر دو کہ اللہ تمہیں 2 انعام دیں گے، ایک تو تمہارے غم دور کر دیں گے۔ دیکھیں اولاد کا نہ ہونا بہت بڑا غم ہے، اور آپ نے فرمایا کہ اگر تم ایسا کر لو تو اللہ تمہیں 2 انعام دیں گے، ایک انعام یہ ہوگا کہ اللہ تمہارے غم دور کر دے گا، اور دوسرا تمہارے گناہ سارے معاف کر دے گا۔ تو آپ جو لوگ کپلز میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، کم از کم کوشش کریں آپ کی رپورٹس ٹھیک ہیں، اگر رپورٹس نہیں بھی ٹھیک ہے تب بھی آپ کو ایک تصویر روزانہ کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے اوپر درود بھیجنا چاہیے۔ انشاءاللہ اس کے صدقے آپ کے اللہ پاک بہت سارے مسائل حل کرے گا، آپ کی بیبی کنسیونگ جو نہیں ہو رہا ہے اس کا انشاءاللہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، کیونکہ غم کے اندر یہ بہت بڑا غم ہے کپل کے لیے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔